شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً کہ ایسے خوبصورت اخلاق جو بیوی کو چین کی نیند سلا دیں اس کو نقابہ کہتے ہیں. نقابہ اتنا اس کو اس نے سکھ دیا, اتنا اس کو اس نے راضی کیا کہ وہ چین سے سوتی ہے چین سے اٹھتی ہے. اس کا سونا اس کا جاگنا خامن کے اخلاق پر ہے. ایسے خامن کا آرام سکون بیوی کے اخلاق پر ہے. بیوی بدتمیز ہو نیندیں اڑ جاتی ہیں, خامن بدتمیز ہو نیندیں اڑ جاتی ہیں. تو مرد کے اخلاق کو تشبیہ دی نیند کے ساتھ اور عورت کو تشبیہ دی آنکھوں کے ساتھ, اور نیند اسی وقت آتی ہے جب آدمی کو سکون ہوتا ہے. یہاں بھی وہی ایک ہی چیز آ رہی ہے, وہ اخلاق آ رہے ہیں. تیسرا, درختوں کا آپس میں پیوست ہو کر چھاؤں بنا دینا. وہ چھاؤں کے نیچے ایک خوبصورت نسل تیار ہوتی ہے, معصوم بچے اس چھاؤں کے نیچے تیار ہوتے ہیں. وہ چھاؤں کیا ہے؟ وہ مرد اور عورت دونوں کے عالی اخلاق ہیں, وہ دونوں کے عالی اخلاق ہیں, وہ دونوں کے خوبصورت اخلاق ہیں, وہ دونوں کا ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے. یہ نکاح کے لفظ کے اندر میرے اللہ نے ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا کہ زندگی گزارنے کیسے. علامہ بننے سے زندگی خوبصورت نہیں بنتی, مالدار بننے سے زندگی خوبصورت نہیں بنتی, بہت بڑا گھر بنانے سے زندگی خوبصورت نہیں بنتی ہے. زندگی کا حسن میرے اندر ہے, میری بیوی کے اندر ہے, آپ کے اندر ہے, آپ کی بیوی کے اندر ہے. کہ اگر دونوں طرف اخلاق اچھے ہوں تو وہ گھر خوشحال ہوگا, مزے سے ہوگا, آرام سے ہوگا. کیونکہ زندگی کو گھر سکون نہیں دیتا, زندگی کو رویے سکون دیتی. زندگی کو گھر بے سکون نہیں کرتا, زندگی کو رویے بے سکون کرتے ہیں. کسی ایک کا رویہ گندا ہو, ساس کا رویہ گندا ہو, سسر کا رویہ گندا ہو, خامن کا رویہ گندا ہو, بیوی کا رویہ بدتمیزی کا ہو تو گھر اجڑ جائے, بہنوں کا رویہ بدتمیزی کا ہو تو وہ گھر اجڑ جائے گا. اس لیے میرے نبی نے کہا خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیر لأہلی. سب سے زیادہ درجے کا مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو. پھر ایک آیت اور بتا دوں, میرے اللہ نے کہا, یہ آیت بھی بتا رہی ہے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تمہاری بیوی تمہارا لباس ہے. اللہ تعالیٰ بیوی سے کہہ رہا ہے تیرا خامن تیرا لباس ہے. آپ سب جمعہ کا دن ہے, صاف ستھرے کپڑے پہن کر آئے ہو, اس پر مٹی ڈالو کہ خون اٹھا گیا, یا سیاہی ڈالو یا سالن سوپ ڈالو یا چائے اوپر ڈالو, بلکہ کھانا کھا تو بھی سامنے وہ تولیہ رکھتے ہیں کہ کوئی داغ نہ لگ جائے, کوئی سالن کا چھینکا نہ پڑ جائے, کوئی چائے نہ گر جائے. ہم اپنے کپڑے کو جتنا بچاتے ہیں اتنا بیوی کو بچا لیں, بیوی جتنا کپڑے کو بچا لیں اتنا خامن کو بچا لیں تو گھر خوبصورت ہو جائے گا, آباد ہو جائے گا. صرف ایک انسان ہے جو اپنے لباس پھاڑتا ہے وہ پاگل ہے. پاگل کو نہیں ہوش ہوتا, وہ اپنا کرتا پہاڑتا اتار دیتا ہے پہن لیتا ہے. بھائی وہ بد اخلاقی وہ پاگل پن ہے, اس سے گھر کا لباس تاخار ہو جاتا ہے, چاک ہو جاتا ہے. میں اللہ پہ قربان جاؤں جس نے اتنے خوبصورت انداز کے ساتھ صرف ایک جملے میں پورے گھر کی زندگی سمجھا دی. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, یہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کے لیے لباس ہو. جتنا لباس کو بچا کے رکھتے ہو, صاف ستھرا رکھتے ہو, اتنا ہی تم اپنے رویوں کو ٹھیک کر لو تو تمہاری زندگی خوبصورت ہو جائے گی, تمہاری زندگی آباد ہو جائے گی. ایک آیت کے ذریعے میرے اللہ نے پوری زندگی سمجھا دی. میرے نبی نے 11 شادیاں کی, شوق تھا میرے اللہ کی قسم صرف ہمیں زندگی بتانے سمجھانے کے لیے. شوق ہوتا تو 25 سال کا نوجوان ہے اور 40 سال کی عورت سے شادی کر رہا ہے جن کی ایک منگنی ٹوٹ چکی. منگنی ٹوٹنا بھی عیب ہوتا ہے عورت کے لیے, مرد کے لیے تو اتنا نہیں ہوتا, عورت کے لیے عیب ہو جاتا ہے.
ورقہ بن نوفل کے ساتھ منگنی ہوئی حضرت خدیجہ کی، ٹوٹ گئی. کیوں ٹوٹی؟ کہیں نظر سے نہیں گزرا، اتنا گزرا ہے کہ منگنی ہوئی ٹوٹ گئی. دوسرا نکاح ہوا ابو حالہ کے ساتھ، اس سے دو بیٹے ہوئے، ایک بیٹا ایک بیٹی، حالہ اور ہند بیٹی اور حالہ بیٹا ہوا. پھر ان کا انتقال ہو گیا. پھر نکاح ہوا ابن عابد کے ساتھ، عقبہ ابن عابد کے ساتھ. ابن عابد سے ایک بیٹا ہوا، اس کا نام کیا ہے معلوم نہیں. ایک منگنی ٹوٹی، دو نکاح سے وہ بیوہ ہوئی، اور ان کی عمر 40 سال، میرے نبی کی عمر 25 سال. تو آپ کہتے ہیں مجھے 20 سال کی لڑکی سے شادی کرنی ہے، آپ نے 40 سال کی خاتون سے شادی کی اور زندگی کے پورے 25 سال ان کے ساتھ گزار دیے. جب آپ کی 50 برس عمر ہوئی، حضرت خدیجہ 65 سال کی عمر میں انتقال فرمایا، تو 50 سے 63، 13 برس میں 10 شادی. جب عمر ڈھل رہی ہے تو 10 شادی. ایک حدیث سنا دیتا ہوں، ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء نزل به جبریل. لوگوں، میں نے جہاں شادی کی، میں نے جہاں بیٹی دی، پہلے آسمان سے جبریل وحی لے کر آئے، پھر میں نے وہ قدم اٹھایا. میرے اللہ کی قسم، صرف ہمیں زندگی سمجھانے کے لیے تھا. اور ایک اور آپ نے فرمایا، میں نے جہاں شادی کی، میں نے جہاں بیٹی دی، میرے رب نے وعدہ کیا کہ سب جنت میں جائیں گے، کوئی جہنم میں نہیں جائے گا. شکراً یا ربی شکراً، ہدیت قلبی شکراً، نورت دربی شکراً.